तामीर मिल्लत पब्लिक हाई स्कूल खानपुर में एग्जीबिशन डे का इनेकाद किया गया, जिसमें तलबा और तालिबात ने मॉडल्स और मुख्तलिफ प्रोजेक्ट बनाकर अपनी सलाहियतों का खूबसूरती से इजहार और तालीमी निज़ाम में नई जिहत और मंजिल का तयन किया। Assalamualaikum. My name is Mavia Shahid. I read in first class. My school name is Tameer Millat High School, Khanpur. Today I want to tell you about living thing. Living thing can eat like a cow. Living thing can grow like a tree. Living thing can move like a camel. Living thing can drink like a zebra. Living thing can breathe like a man. Living thing can produce like a butterfly. My name is Arfa and I read in 10th class. Today my topic is photosynthesis. It is food making process of plant. Plant need water, sunlight and carbon dioxide for it. After this process, plant give oxygen to environment. Assalamualaikum. I am Laiba from grade 6. Today we are represented a model on synonyms and antonyms in the shape of peacock. Examples of synonyms are: the synonyms of tasty is delicious, the synonyms of sick is ill, the synonyms of finish is end. A for apple, B for ball, D for dog. My name is Momna and I am from grade 10. Today we are here to present the working model of physics and our presentation topic is series combination and parallel combination of resistors. अब जैसे कि आप देख रहे हैं कि सीरीज कम्बिनेशन में पास जो बल्ब में वो डिम जा रहे हैं, उसकी वजह ये है कि इसकी वोल्टेज जो है वो डिफरेंट है और वोल्टेज डिफरेंट होने की वजह से ये हमारे पास डिम जा रहे हैं। और अगर हम इसको उतार देते हैं तो इन दोनों ये दो बंद हो जाएंगे, क्योंकि हमारे पास सिर्फ करंट को फ्लो करवाने के लिए एक ही पाथ है। दूसरी तरफ हमारे पास पैरेलल कम्बिनेशन है, अगर हम इसको ब्रेक कर देते हैं या उतार भी देते हैं तो इन दोनों पर कोई फ़र्क नहीं पड़ता। उसकी वजह यह है कि हमारे पास मोर देन वन पाथ है करंट को फ्लो करवाने के लिए, जिसकी वजह से इन दोनों पर कोई फ़र्क नहीं पड़ता और इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस जो होता है वो इसकी डिक्रीज़ होती है। वो ऐसे लफ्ज़ों में एक नया वर्ड बने जिसका अपना ही एक मतलब हो, वो कंपाउंड वर्ड्स कहलाते हैं। मतलब कि उसकी एग्जांपल में ये है, सन किस कहते हैं सूरज को, और फ्लावर किस कहते हैं फूल को। जब ये दोनों साथ मिलकर एक कंबाइंड टीम बन जाते हैं तो बन जाता है सनफ्लावर यानी कि सूरजमुखी का फूल। इस मौका पर हज़ारा मीडिया लिंक खानपुर से गुफ्तगू करते हुए तामीर मिल्लत पब्लिक हाई स्कूल खानपुर के MD मुदस्सर अजीज़ ने कहा, मैं आज हज़ारा मीडिया लिंक के शुक्रगुज़ार हूँ डॉक्टर तारक हुसैन साहब का और नवीद साहब का भी, कि उन्होंने टाइम निकाला, मेरी बहुत ही मुख्तसर टाइम की कॉल पे उन्होंने हमें टाइम दिया। कि इस प्रोग्राम का जो मेन मकसद है, क्योंकि हम हर साल बच्चों की जो ड्यूरिंग समर वेकेशंस और एग्ज़ाम हम एक एक्टिविटी रखते हैं ताकि बच्चे का जो क्रिएटिव माइंड है उसके अंदर क्या क्रिटिकल थिंकिंग क्या है, उसकी सोच क्या है, वो अपनी सोच को कैसे उजागर कर सकता है, हम तक कैसे पहुंच सकती है, ये बच्चा चाहता क्या है। उस सिलसिले में हमने ये एक रखते हैं हर साल एक एग्जीबिशन के, उसमें ताकि बच्चे ज़्यादा से ज़्यादा अपने हाथ से बनाए हुए मॉडल, फिर उन पर ब्रीफिंग, उनके बारे में मालूमात लोगों तक पहुँचाएँ, ताकि लोग वो मालूमात देख के एक तो हमारी करेक्शन होती रहती है, बच्चों की भी इस्लाह होती है, और सबसे बड़ा जो फ़ायदा होता है कि बच्चे के क्रिटिकल थिंकिंग में इजाफा होता है, सोच में इजाफा होता है, और हमें ये पता चलता है कि बच्चे क्या अच्छा सोच रहे हैं, बुरा सोच रहे हैं, उनकी सोच हमारे। आज हमें बड़ी खुशी हुई कि फ़र्स्ट टाइम मोर देन 1600 से ज़्यादा लोगों ने हमारी एंट्री के मुताबिक इस एग्जीबिशन को विज़िट किया। साइंसी नुमाइश के मौका पर मुमताज़ माहिर तालीम SS गवर्नमेंट हायर सेकेंडरी स्कूल जब अज़ियाउद्दीन अहमद, शौकत पब्लिक स्कूल एंड कॉलेज पिंड मुनीम के MD शौकत महमूद और यूनिक स्कूलिंग सिस्टम पिंड मुनीम के MD साजिद नदीम ने खुसूसी शिरकत की और तामीर मिल्लत पब्लिक हाई स्कूल खानपुर की इंतज़ामिया को खराज तहसीन पेश किया। शौकत महमूद मेंबर PSRA और शौकत पब्लिक स्कूल एंड कॉलेज पिंड मुनीम का ओनर भी हूँ। आज इस एग्ज़िबिशन में तामीर मिल्लत स्कूल एंड कॉलेज खानपुर की जानिब से जिस साइंसी नुमाइश का इनेकाद किया गया, इस साइंसी नुमाइश को देख के, इन बच्चों के टैलेंट को देख के इन बच्चों की तारीफ़ न करना मेरे ख़्याल में ज़्यादती होगी। बहुत अच्छे तरीके से बच्चों ने अपने साइंस के तमाम कॉन्सेप्ट्स को एक्सप्लेन किया। स्पेशली बच्चों की जो प्रेजेंटेशन है, जो कॉन्फिडेंस लेवल है, एतमाद है, और अपने टॉपिक को एक्सप्लेन करने के लिए जो उन्होंने एवी एड्स यूज़ किए हैं, ये न सिर्फ बच्चों के लिए बल्कि मैं समझता हूँ कि ये टीचर्स के लिए और दूसरों के लिए भी ये एक मिसाल है
اس طرح کی ایکٹیویٹیز اداروں کے اندر ہونی چاہیے. اس پہ میں خصوصی طور پہ راجہ مدثر صاحب اور ان کی ٹیم کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے ایک موقع دیا, بچوں کو اپنے ٹیلنٹ کو ظاہر کرنے کا موقع دیا, اور بچوں نے جس طریقے سے ایکسپلین کیا اپنے پروجیکٹس کو, اور جو ان کی پریزنٹیشن کا سٹائل ہے اور جو ان کا کانفیڈنس ہے, دیٹ از ریمارکیبل. تو میں اس تمام ایونٹ آرگنائز کرنے پہ تعمیر ملت اسکول اینڈ کالج خانپور کی انتظامیہ, ان کی پوری ٹیم, ان کے ٹیچرز اور ان کے بچوں کو مبارکباد پیش کرتا ہوں, اور امید کرتا ہوں کہ یہ ایکٹیویٹیز اس طرح سے فیوچر میں بھی جاری رہیں گی. بچوں نے خوب تیاری کی ہے, جتنے ماڈل بنے ہیں ان ماڈلوں کے متعلق جو بچوں کے سامنے معلومات ہیں وہ بچے بڑے اچھے طریقے سے بریف کر رہے ہیں. اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ بچوں کے اندر خود اعتمادی ہے. بچوں کی پارٹیسپیشن جو ہے یہ دیکھ کر مجھے بہت زیادہ خوشی ہوئی ہے, اور اس سے لگتا ہے کہ ان کے اساتذہ نے بڑی محنت کی ہے, ان کے جو ان بچوں کو تیار کیا ہے, اور خاص کر جو ماڈل بچوں نے بنائے ہیں اس پہ ان کی بریفنگ بڑی مزدار, اور اس میں جو خود اعتمادی نظر آتی ہے وہ ایک اچھے ادارے کی نشانی ہوتی ہے. اور میں جناب مدثر صاحب کو جو ایم ڈی ہیں ان کو خراج تحسین پر پیش کرتا ہوں, ان کے اساتذہ کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں, اور ان بچوں کی تیاری کی وجہ سے ان بچوں کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ ایسے پروگرام خانپور میں کم از کم پہلے نہیں ہونے چاہیے, اور اس میں بچوں کے اندر ایک کانفیڈنس پیدا ہوتا ہے اور بچے آگے بڑھ سکتے ہیں. تعمیر ملت ہائر سیکنڈری اسکول جو خانپور میں ہے, اس کے ایم ڈی مدثر صاحب ہمیشہ اچھی باتیں کرتے رہتے ہیں, خاص طور پر بچوں کے لیے. تو یہ جو ہیلدی ایکٹیویٹیز ہیں, ہم نصابی سرگرمیاں, ان میں بچوں کے بنائے ہوئے ماڈل ہر کلاس کے بلکہ ہر گروپ کو موقع مل دیا جا رہا ہے یہاں پر کہ ہر وہ گروپ حصہ لے, اور بچے جو کام کر کے سیکھتے ہیں وہ پڑھائی سے اتنا نہیں سیکھ سکتے ہیں. جب بچہ خود اپنے ہاتھ سے کام کر رہا ہوتا ہے, ان کی پوری ٹیم کام کر رہی ہے, تو یہ پتہ لگتا ہے کہ یہ پریکٹیکل لائف سے بھی کوئی تعلق ہے. لیکن اس قسم کی سرگرمیاں بچوں کے لیے بہت ہیلپ فل رہتی ہیں. میں ان کو شاباش دیتا ہوں, ان کی پوری ٹیم کو مبارکباد دیتا ہوں. ان سارے بچوں نے, ٹیچرز نے, اسٹاف نے, اور سب سے بڑھ کر ایم ڈی صاحب نے خود مل کر بچوں کے ساتھ یہ کام کیے ہیں. یقیناً یہ ہمارے علاقے کے بچوں کے لیے بہت فائدہ مند. اس موقع پر عمائدین علاقہ اور تعمیر ملت پبلک ہائی اسکول خانپور میں زیر تعلیم طلباء کے والدین نے سائنسی نمائش کا دورہ کیا اور طلباء اور طالبات کی محنت کو خوب سراہا, اور تعمیر ملت پبلک ہائی اسکول خانپور کے ایم ڈی مدثر عزیز اور اساتذہ کو تعلیمی خدمات پر خراج تحسین پیش کیا. 5-6 سالوں سے میرے بچے ادھر پڑھ رہے ہیں, اور آج اس تقریب کے حوالے سے مجھے مدعو کیا گیا تھا, خاص کر پیرنٹس کے نسبت سے. تو مجھے بہت اچھا لگا جب ادھر آیا, اور اس کالج کے میں نے ڈسپلن کو دیکھا, بچوں کے اندر کانفیڈنس کو دیکھا, اور خاص کر جو بچوں نے جس طریقے سے اپنے جو ایکٹیویٹیز ہے یا جو ماڈل تھے وہ جس طریقے سے پریزنٹ کیا, وہ انتہائی قابل تعریف ہے. میں اپریشیٹ کرتا ہوں, اور خاص کر اس تمام چیزوں کے جو ہے وہ کریڈٹ جو ہے وہ خاص طور پر اس کالج کا جو ایڈمنسٹریشن ہے, پرنسپل ہے اور ٹیچرز ہے, ان کو جاتا ہے. تمام بچے اور جو بچیاں ہیں ڈیفینیٹلی بے انتہا ان کی ایفرٹ ہے, اور سب سے اچھی بات جو ہے جو ان کی وہ ان کا کانفیڈنس ہے. مجھے یہاں آ کے یہ چیز ایک پتہ چلی ہے کہ بچوں کے اندر ول پاور ان کی بہت ہے ماشاءاللہ, کہ یہ کچھ بھی بنا سکتے ہیں. جیسے ان کو یہاں موقع دیا گیا آج, بڑا اچھا, میں نے تو پہلی دفعہ یہ چیز دیکھی. کھیل ہی کھیل میں اپنی جو تعلیمی قابلیت ہے اس کا اظہار انہوں نے کیا. مثلا یہ واحد جمع کا ہے, اسم کی تعریف ہے, فعل کی تعریف ہے, مفعول کسے کہتے ہیں, اور انہوں نے ٹیکنیکل ایجوکیشن کے حوالے سے بچوں کا ماشاءاللہ کافی اچھا اسکول میں لگاؤ تھا. نوید پدنی, ازارا میڈیا لنک, خانپور.